إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين كرام اور قابل قدر خواتین اسلام، پیغام سیرت النبی اس پروگرام میں آج آپ کا پھر سے استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں ہماری جو ملاقات ہوئی تھی اس میں ہم نے آپ سے جس موضوع پر گفتگو کیا تھا وہ موضوع تھا خوش نصیب لوگ، اور میں نے ضمن میں کچھ صحابہ کرام کا تذکرہ کیا تھا جو سن 1190 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ کے اثر سے مسلمان ہوئے تھے، جن میں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے. اسی طرح طفیل بن عمر الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو یمن کے قبیل دوس کے تھے، ان کے اسلام لانے کا ہم نے آپ سے تذکرہ فرمایا تھا. آج ہمارا موضوع ہے آسمانوں کا سفر، جس میں میں آپ کو اسراء اور معراج کا واقعہ بتاؤں گا. لیکن اس سے پہلے میں ایک ایسی ٹیم اور ایک ایسے ڈیلیگیشن کا ذکر کروں جو اسی 1190 کے اندر، یعنی سن 1190 میں نبوت کے 11ویں سال میں حج کے موسم کے اندر یثرب یعنی مدینے سے آئے تھے. حج اور عمرہ کرنا ان کا مقصد تھا، طواف بیت اللہ کے لیے وہ آئے ہوئے تھے، کیونکہ ان دنوں مکے کی زندگی جیتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری پریشانیاں کفار مکہ کی طرف سے ہوا کرتی تھیں، اور آپ ہمیشہ اس تعلق سے فکر مند رہا کرتے تھے. اس لیے آپ نے حکمت عملی یہ بنائی تھی کہ دعوت و تبلیغ کے لیے آپ نے رات کے حصے کو چنا تھا، اور زیادہ تر آپ رات کی تاریکی اور رات کے اندھیروں میں قبائل کے پاس جایا کرتے یا افراد سے جا کر ملا کرتے اور انہیں اللہ کی توحید سمجھایا کرتے تھے. بس 1190 ہی کے اندر ایک دن آپ اپنے جگری دوست حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے چچا زاد بھائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رات کی تاریکی میں نکلے، اور چلتے چلتے آپ منا کی گھاٹی میں پہنچ گئے. وہاں پر کچھ لوگوں کی گفتگو اور بات چیت کرنے کی آواز سنائی دے رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قریب گئے. آپ نے دیکھا تو وہ ایک ٹیم کی شکل میں ہے، 6 افراد پر مشتمل ایک قافلہ ہے، اور یہ سارے کے سارے لوگ مدینے سے آئے تھے یثرب سے، اور سب کے سب قبیلے خزرج کے تھے. اور اتفاق سے ان دنوں مدینے کے اندر رہنے والے یہود نے لوگوں میں یہ بات پھیلا رکھی تھی کہ اس زمانے میں ایک نبی رونما ہونے والا ہے، وہ نبی جب آئے گا تو ہم اس کے ذریعہ اے اہل مدینہ ہم تمہارے خلاف جہاد کریں گے اور ہم تمہیں عاد کی طرح قتل کر دیں گے. یہ چیزیں خزرج کے لوگوں نے بھی سن رکھی تھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہنچ کر سب سے پہلا سوال جو آپ نے کیا کہ آپ لوگ کہاں سے ہیں؟ انہوں نے بتایا ہم یثرب کے ہیں، مدینے کے ہیں. تو آپ نے کہا اچھا، اور قبیلہ کون سا ہے؟ انہوں نے بتایا ہم سب قبیلے خزرج کے ہیں. تو آپ نے ان سے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہود مدینہ کے حلیف لوگ ہو؟ انہوں نے جواب دیا ہاں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، اگر بات ایسی ہے تو کیوں نہ ہم تھوڑی دیر بیٹھ کر کچھ باتیں کر لیں. وہ لوگ راضی ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ اطمینان سے بیٹھے، اور آپ نے ان کے سامنے اپنے نبوت کی بات کی، اللہ کی توحید ان کو سمجھائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قرآن کی آیات بھی پڑھ کر تلاوت کر کے سنائی. یہ سارا ماجرا وہ دیکھتے اور سنتے رہے. اس کے بعد کہنے لگے کہ یہ تو وہی نبی معلوم ہوتا ہے جس کا نام لے کر یہود مدینہ ہم کو دھمکیاں دیتے ہیں کہ وہ نبی آئے گا ہم اس پر ایمان لائیں گے
اور تمہارے خلاف ہمارا جہاد ہوگا اور ہم تمہیں قتل کریں گے۔ پھر آپس میں وہ کہنے لگے کہ دیکھو یہ تو وہی نبی معلوم ہوتا ہے، اگر بات ایسی ہے تو یہود ہم سے سبقت نہ لے جانے پائیں، ہمیں ان سے پہلے ایمان لانا چاہیے۔ پھر ان سب نے باتفاق رائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا اور سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ الحمدللہ، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی تاثیر تھی۔ اور اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ لیجئے ایک ساتھ 6 جوانوں کا ایک قافلہ مسلمان ہوتے ہوئے نظر آیا اور سب کے ثواب کے حامی اور مددگار بن گئے۔ اور اس طرح یہ یہاں سے جب واپس ہوئے مدینہ اور یثرب واپس گئے تو اسلام اپنے ساتھ لے کر گئے، اور ان 6 لوگوں کے قافلے سے پورے مدینہ اور اطراف کے علاقوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا پھیل گیا۔ یہی مکہ کی زندگی ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کامیابی ملی، اور آپ برابر جس مشن کو لے کر آئے تھے، آپ اس توحیدی مشن کو لے کر کبھی دن میں کبھی رات میں نکلتے رہے، لوگوں کو راہ حق کی طرف بلاتے رہے، اور اللہ جن کو توفیق دیتا رہا وہ ہدایت یاب ہوتے رہے، اور الحمدللہ مسلمانوں کا یہ قافلہ رفتہ رفتہ بڑھتا رہا۔ لیکن مکے ہی کی زندگی میں اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عظیم معجزہ اللہ نے عطا فرمایا، جو یقیناً صرف ہمارے نبی کا خاصہ ہے، کسی اور نبی کو یہ معجزہ نصیب ہی نہیں ہوا، اور وہ معجزہ ہے آسمانوں کا سفر، جسے ہم اسراء اور معراج کہتے ہیں۔ اسراء اور معراج کب پیش آئی؟ اس کی تاریخ میں مؤرخین، شراح حدیث اور مفسرین نے کئی باتیں ذکر کی ہیں، جیسے علامہ قرطبی نے اور علامہ نووی نے کہا ہے کہ یہ معراج نبوت کے 5ویں سال پیش آئی۔ علامہ منصور پوری نے رحمۃ للعالمین میں کہا ہے کہ معراج کا یہ واقعہ نبوت کے 10ویں سال کا ہے۔ اس کے علاوہ بھی مورخین نے یہ بات بھی ذکر کی ہے کہ معراج یہ نبوت کے 12ویں سال کا واقعہ ہے۔ کچھ اور مورخین نے 13واں سال بتایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے کے 13ویں سال ہجرت سے پہلے یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ لیکن پہلی دو باتیں کہ 5 نبوی یا 10 نبوی میں معراج کا جو واقعہ پیش ہونے والی بات ہے، یہ درست نہیں معلوم ہوتی، یہ اقوال مناسب نہیں معلوم ہوتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم سب جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال 10 نبوت میں ہوا ہے، یعنی نبوت کا 10واں سال تھا جب اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے کوچ کر گئیں۔ اور یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ حضرت خدیجہ کا انتقال 5 وقتہ نمازیں فرض ہونے کے پہلے کا معاملہ ہے۔ جب حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا اس وقت تک نمازیں فرض نہیں ہوئی تھیں، یعنی حضرت خدیجہ ان نمازوں کو پانے سے پہلے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو داغ فراق دے گئیں۔ تو جب معاملہ یہ ہے کہ حضرت خدیجہ کو 5 وقتہ نمازیں نہیں ملیں، اور یہ بات کنفرم ہے کہ معراج ہی کے موقع پر اللہ رب العالمین نے یہ 5 وقتہ نمازیں اپنے نبی کو تحفے کے طور پر دی تھیں، تو ظاہر سی بات ہے یہ معراج نہ تو 5 نبوی کی بات ہے، نہ یہ معراج 10 نبوت میں ہو سکتی ہے، بلکہ اس کے بعد ہی کا یہ واقعہ ہوگا، کیونکہ حضرت خدیجہ کا انتقال 10 نبوی میں ہوا ہے اور ان کو یہ نمازیں نہیں ملی تھیں۔ اب جب یہ بات طے ہو گئی تو پھر زیادہ راجح بات یہی ہے کہ یا تو 12ویں نبوت کی بات ہے یا پھر 13ویں نبوی کے اندر، یعنی نبوت کے 13ویں سال یہ واقعہ پیش آیا ہوگا۔ لیکن اس کی کوئی بہت ہی صریح اور کلیئر دلیل کسی بھی کتاب میں نہیں مل رہی ہے کہ ایگزیکٹ ایسی کوئی تاریخ پتہ چلے کہ 12 نبوت میں یا 13 نبوت میں فلاں مہینے اور فلاں تاریخ میں یہ معراج پیش آئی۔ لیکن اگر سورہ اسراء، جس کو سورہ بنی اسرائیل بھی کہا جاتا ہے، جس میں اسراء اور معراج کا ذکر اللہ نے فرمایا، جس کی آیت ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اگر سورہ اسراء کو غور سے پڑھا جائے اور اس پر غور کیا جائے تو پتہ چلتا ہے اسراء اور معراج کا یہ واقعہ یہ مکی زندگی کے بالکل آخری لمحات کا ہے، اور ہجرت سے پہلے یہ پیش آیا۔ یہی بات زیادہ راجح معلوم ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، میں یہاں ایک بات آپ کو یاد دلا دوں، شاید آپ اس بات پر تعجب کریں کہ آخر معراج، اتنا بڑا معجزہ جو ہمارے نبی کو ہاتھ آیا، ہمارے نبی آسمانوں کی سیر کو گئے، اللہ تعالیٰ سے وہاں جا کر کے کچھ تحفے لے کر کے آئے، یہ واقعہ اس کی کوئی تاریخ نہیں، یہ واقعہ اس کے بارے میں کوئی کلیئر کٹ ایسی بات نہیں کہ جس سے پتہ چلے یہ واقعہ کس مہینے، کس سن اور کس گھڑی پیش آیا۔ آخر ایسا کیوں؟ آخر معراج کی تاریخ، پوری تاریخ اسلام پڑھ ڈالیے، کوئی محدد اور متعین خاص تاریخ کیوں نہیں ہے؟ اس میں اختلافات اتنے زیادہ کیوں ہیں؟ اصل میں اسلام میں اہم
وہ چیز ہے جو نبی کو اس رات بطور تحفہ ملی. یہ رات وہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے بلکہ ہمارا ٹاپک اس رات میں ملنے والے تحفے ہیں. معراج میں نبی کو کیا ملا, ہمیں اس تعلق سے ضرور فکر مند رہنا چاہیے, پڑھنا چاہیے اور اس کے کیا تقاضے ہیں اسے ادا کرنا چاہیے. آئیے اب ہم آگے چلتے ہیں اور آپ کو یہ بتائیں کہ معراج کیسے پیش آئی. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف روحانی انداز میں گئے تھے یا جسم کے ساتھ آپ کو لے جایا گیا؟ آئیے ہم جانتے ہیں. اس تعلق سے اگر تفصیل آپ کو پڑھنا ہے تو آپ ابن قیم کی کتاب زاد المعاد پڑھیے, جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 47-48 اور اس کے بعد. یہاں پر معراج کی پوری تفصیل درج ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو راج بات یہ ہے کہ آپ کو جسمانی معراج ہوئی ہے. آپ اپنے جسم کے ساتھ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ہمراہ آپ آسمانوں کی سیر کیے ہیں, یہی بات راج ہے. اور وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اللہ کی طرف سے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام براق نامی ایک سواری لے کر آتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار کرتے ہیں, اور رات ہی میں مکے کی سرزمین سے فلسطین کا بیت المقدس کا سفر کراتے ہیں. راستے میں مقام ایلیا میں ایک جگہ حضرت جبریل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روکتے ہیں اور آپ کی ضیافت کرتے ہیں. مہمان نوازی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو چیزیں پیش کرتے ہیں, ایک دودھ کا پیالہ اور دوسرے شراب کا. اس کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث صحیحہ میں موجود ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں پیالہ آپ نے دیکھا اور آپ نے اس میں سے دودھ کا پیالہ اٹھایا. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی, اللہ رب العالمین نے آپ کو فطرت کی رہنمائی فرمائی. حضرت جبریل آگے کہتے ہیں, اگر آپ شراب کو لے لیتے, شراب کے پیالے کو اٹھا کر اسے پیتے, آپ کی امت گمراہ ہوتی رہتی, بھٹکتی رہتی, اس لیے کہ شراب کی فطرت میں بذات خود گمراہی ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے, جبریل کہہ رہے ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ آپ نے دودھ کے پیالے کو اپنایا, آپ نے شراب کو ہاتھ نہیں لگایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضیافت کرنے کے بعد جبریل آگے بڑھتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو براق پر سوار کر کے بیت المقدس پہنچتے ہیں. وہاں پر بیت المقدس کے دروازے میں جو حلقہ تھا اسی حلقے سے براق سواری کو باندھ دیتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصا کے اندر تمام انبیاء کرام کی امامت کراتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کو نماز پڑھائی, آپ امام بنے اور اس طرح آپ امام الانبیاء ہو گئے. لیکن بعض لوگ سوال کرتے ہیں, یہ سارے انبیاء کرام اس دنیا سے جا چکے تھے تو کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی امامت کرائی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کی خبر ہے, اسے ہم تسلیم کرتے ہیں. ہمارے لیے معاملہ ایک غیب کا معاملہ ہو گیا ہے, ہم نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا, لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ خبر دے, اسی طرح اللہ تعالیٰ غیب کے بارے میں جو کچھ بتائے, اس پر ایمان لانا ہم مومنوں کے لیے ضروری ہوتا ہے. اس لیے ہم اس واقعے پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, جو افضل الانبیاء ہیں, امام الانبیاء ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء کی امامت کرنے کا حق اللہ نے ان کو, اس کی توفیق عطا فرمائی, اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کو وہاں نماز پڑھائی. نماز پڑھانے کے بعد پھر حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ہمراہ لے کر آسمانوں کی سیر پر نکلتے ہیں. اسی رات حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جب آسمان دنیا پر پہنچتے ہیں, وہاں دروازے پر دستک دیتے ہیں, اور جبریل کے دستک دینے پر اللہ کے حکم سے وہ دروازہ کھولا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں جس کو آسمان دنیا کہا جاتا ہے. وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم سے ہوتی ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو آپ سلام کرتے ہیں, وہ جواب دیتے ہیں, اور آدم علیہ السلام آپ کو اہلاً و سہلاً مرحبا کہتے ہیں اور آپ کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں. وہاں سے حضرت جبریل آگے بڑھتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے آسمان پر لے جاتے ہیں, جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات اللہ کے دو نبیوں سے ہوتی ہے, یحییٰ بن زکریا علیہ السلام سے اور عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے. ان دونوں کو آپ سلام کرتے ہیں اور وہ دونوں آپ کا جواب دیتے ہیں اور آپ کی نبوت کا وہ سب اقرار کرتے ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر جاری رہتے ہوئے تیسرے آسمان تک پہنچتا ہے, اور جب آپ تیسرے آسمان پر پہنچتے ہیں تو وہاں اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ملتے ہیں, جو آپ کو اہلاً و سہلاً کہتے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب انہیں سلام کرتے ہیں تو اس کا جواب دیتے ہیں, اور اسی طرح
یوسف علیہ السلام ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں. پھر آپ کا سفر آگے بڑھتا ہے, آپ چوتھے آسمان پر پہنچتے ہیں جہاں پر حضرت ادریس علیہ السلام, ان کو آپ سلام کرتے ہیں اور آپ کی ملاقات ان سے ہوتی ہے. ادریس علیہ السلام آپ کو اہلن و سہلن کہتے ہیں اور آپ کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں. پھر جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو پانچویں آسمان پر لے جاتے ہیں اور پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوتی ہے, جنہیں آپ سلام کرتے ہیں, وہ آپ کے سلام کا جواب دیتے ہیں اور آپ کو مرحبا کہتے ہیں اور آپ کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل ہی کے ساتھ چھٹے آسمان پر جاتے ہیں جہاں آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوتی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کے سلام کا جواب دیتے ہیں, آپ کو مرحبا کہتے ہیں, اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے رخصت ہونے لگتے ہیں ساتویں آسمان کی طرف, تو موسیٰ علیہ السلام رونے لگتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں, موسیٰ کیوں رو رہے ہو؟ کہتے ہیں, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بعد میں سوچتا ہوں ایک نبی مبعوث ہوا جس کی امت میری امتیوں سے زیادہ جنت میں جائے گی. بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے ہیں اور ساتویں آسمان پر پہنچتے ہیں جہاں ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے. آپ انہیں سلام کرتے ہیں, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے سلام کا جواب دیتے ہیں اور آپ کو مرحبا کہتے ہیں, آپ کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں. بعد میں کیا ہوتا ہے, حضرت جبریل ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہی تک لے جاتے ہیں, جس کا ذکر قرآن میں ہے, عند سدرۃ المنتہی, سدرۃ المنتہی کے پاس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک جاتے ہیں اور پھر اللہ رب العالمین کے دربار میں آپ کی حاضری ہوتی ہے. اللہ رب العالمین سے آپ کچھ تحفے حاصل کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین آپ کو جو تحفے دیتا ہے ان میں سب سے بڑا تحفہ ہے نماز, الصلاۃ, جس کا ذکر صحیح مسلم باب السدرۃ المنتہی 173 نمبر کی حدیث میں ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو معراج کے موقع پر تین تحفے دیے. نمبر ایک, الصلوات الخمس, پانچ وقت کی نمازیں. یہ نمازیں پانچ وقت کیسے ہوئیں؟ اللہ رب العالمین نے جب ہمارے نبی کو دیا تھا تو یہ کل 50 وقت کی نمازیں تھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تحفہ لے کر واپس لوٹے اور جب چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے گزر ہوا تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, نبی آپ کو کیا ملا؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے 50 وقت کی نمازیں ملیں. کتنی نمازیں ناظرین؟ 50 وقت کی نمازیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا, میرا مشورہ ہے کہ آپ اللہ رب العالمین سے جا کر تخفیف کرا لو, کم کرا لو, کیونکہ اتنے وقت کی نمازیں امت آپ کی اس کی طاقت نہیں رکھتی. چنانچہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے پاس واپس گئے اور یہ بات رکھی کہ کم کر دی جائے, امت ہماری اتنے کی طاقت نہیں رکھتی. تو اللہ رب العالمین نے 10 وقت کی نمازیں کم کر دی. پھر واپس ہوئے تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے پھر گزر ہوا, نمازیں کتنی ہوئیں؟ کہا, اللہ نے 10 معاف کر دیا. موسیٰ نے کہا, اب بھی پھر جاؤ, اے نبی پھر جاؤ, 40 وقت کی نمازیں آپ کی امت کیسے پڑھ سکے گی؟ ہمارے یہاں 2 وقت کی نمازیں نہیں ادا کر پا رہے تھے. اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موسیٰ اور اپنے رب کے درمیان کئی بار آتے جاتے رہے. موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر یہاں تک اللہ رب العالمین نے 5 وقت کی نمازیں کر دیں. 50 کو اللہ رب العالمین نے 5 بنا دیا, لیکن سبحان اللہ, اللہ نے 5 وقت پڑھنے والوں کے لیے 50 کا ثواب باقی رکھا. کیسے؟ میں آپ کو بتاؤں گا, لیکن ناظرین کرام وقت ہو گیا ہے, اس لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ پھر یہ موضوع لے کر حاضر رہوں گا اور معراج کا پورا واقعہ تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھوں گا, اور یہ دلچسپ پروگرام ہمارا چلتا رہے گا. بس آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس کے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ میں بھی حسب وعدہ آپ کے سامنے یہ پروگرام, جو آپ کا دلچسپ پروگرام ہے پیغام سیرت النبی, لے کر ضرور حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.